السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. روى أبو هريرة رضي الله عنه قال رجل يا رسول الله إن فلانة يذكر من كثرة صلاتها وصدقتها وصيامها غير أنها تؤذي جيرانها بلسانها. قال عليه الصلاة والسلام هي في النار. قال يا رسول الله فإن فلانة يذكر من قلة صيامها وصدقتها وصلاتها وإنها تتصدق بالأثوار من الإقط ولا تؤذي جيرانها بلسانها. فقال هي في الجنة. رواه أحمد وأبو داود وصححه الألباني في صحيح الترغيب. بزرگوں نوجوان دوستو اور معزز سامعین، نماز فجر کے بعد انشاءاللہ درس حدیث کا سلسلہ جاری رہے گا. فقتاً فوقتاً مختلف موضوعات پر انشاءاللہ ہم آپ کے سامنے درس دیں گے. آج کے اس درس میں انشاءاللہ ایک اہم چیز کی طرف ہم اشارہ کرنا چاہیں گے. موضوع ہے حالت روزہ میں زبان کی حفاظت نہ کرنے پر وعید. سب سے پہلے ہم نے آپ کے ساتھ میں حدیث کا متن پڑھا، آپ اس کا ترجمہ سنیے. انشاءاللہ اس کے بعد حدیث سے حاصل ہونے والے فوائد ہم آپ کے سامنے ذکر کریں گے. یہ حدیث ابو داود میں ہے، مسند احمد میں ہے، علامہ البانی رحمۃ اللہ علیہ نے حدیث کو صحیح کہا ہے. روایت یوں ہے، جریر القدر صحابی حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ کہتے ہیں کہ ایک آدمی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آیا اور آ کر کہنے لگا یا رسول اللہ میں آپ کے سامنے دو عورتوں کا ذکر کرتا ہوں. ایک عورت وہ ہے جو بڑی نماز کی پابند ہے، صدقہ و خیرات کرتی ہے اور اسی کے ساتھ وہ زیادہ روزے بھی رکھتی ہے، اس کے پاس نیکیاں اتنی ہیں. لیکن اس کے بعد اس آدمی نے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کے سامنے کہا یا رسول اللہ اتنے زیادہ نیکی ہونے کے باوجود وہ اپنے پڑوسی کو اپنے زبان سے تکلیف دیتی ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا وہ جہنم میں جائے گی. اتنا ذکر کرنے کے بعد اس آدمی نے کہا یا رسول اللہ اور ایک عورت ہے جس کے پاس نہ روزہ ہے نہ صدقہ ہے اور نہ جو ہے نمازیں ہیں، کبھی کبھی تو وہ پنیر جو ہے اللہ کے راہ میں صدقہ و خیرات کرتی ہے، مگر اس کی خوبی یہ ہے کہ وہ اپنے وہ زبان سے پڑوسی کو تکلیف نہیں دیتی. اس موقع پر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ یہ عورت جنتی. لہذا اس حدیث سے ہمیں معلوم ہوا کہ آدمی کے پاس روزہ ہے، زکوٰۃ ہے، صدقہ و خیرات ہے، لیکن اس کے باوجود اگر وہ اپنے پڑوسی کو تکلیف دیتی ہے تو اس کی ساری نیکیاں ہو سکتی ہیں برباد ہو جائیں. موزوں حاضرین، اس حدیث سے ہمیں کیا باتیں معلوم ہوتی ہیں؟ اس حدیث سے ہمیں سب سے پہلی یہ بات معلوم ہوتی ہے کہ شریعت نے جہاں ہمیں روزہ رکھنے کا حکم دیا وہیں یہ بھی بتایا کہ روزے کی حفاظت کیسے کرنا چاہیے. ایک بات تو یہ. دوسری بات ہمیں اس حدیث سے یہ معلوم ہوتی ہے روزہ رکھنا صرف جو ہے فجر صادق سے لے کر غروب شمس تک بھوکے رہنے کا نام نہیں، جیسا کہ ہم سمجھتے ہیں. روزے کا مطلب یہ ہوا کہ روزہ رکھے تو کوئی بھی کھانے پینے والی چیز منہ کے راستے سے نیچے نہ جائے، ساتھ میں بندہ جو ہے اپنے آپ کو فاحشات سے روکے اور اسی کے ساتھ ساتھ ہمارا پورا بدن بھی روزہ رکھتا ہے. جیسا کہ جابر رضی اللہ عنہ کہتے ہیں کہ زبان کا روزہ یہ ہے کہ میں بکواس نہ کروں، ہاتھ کا روزہ یہ ہے کہ میں غلط چیز نہ لکھوں، پیر کا روزہ یہ ہے کہ میں غلط چیز کی طرف چل کر نہ جاؤں. لہٰذا روزہ صرف جو ہے بھوکے پیاسے رہنے کا نام نہیں ہے. ہم جب روزہ رہتے ہیں تو ہمارا پورا جسم مکمل طور پر روزہ رکھتا ہے. محترم حاضرین، اس حدیث سے دوسری بات یہ معلوم ہوتی ہے حالت روزہ میں بندے کو چاہیے کہ وہ اپنے زبان کی خاص طور پر حفاظت کرے. اور آپ کو معلوم ہے حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ کبھی صحابہ کے درمیان میں آتے اور اپنی زبان کو پکڑ کر ایسے کہتے اے صحابہ کی جماعت دیکھو، اگر دنیا میں کوئی چیز انسان کو ہلاک کر سکتی ہے تو اس کی زبان. اپنی زبان کو پکڑ کے کہتے کہ
کسی کوئی چیز اگر مجھے ہلاک کر سکتی ہے تو وہ زبان ہے. اسی لیے متفق علیہ روایت ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اگر تم روزہ رکھو تو اپنی زبان سے فحش باتیں نہ کرو. خصوصاً نوجوان طبقے سے ہم کہنا چاہیں گے روزہ رکھ کر فلمی ستاروں کے بارے میں ان کے بایو ڈیٹا کرکٹ اس طرح کی کوئی چیزیں ہیں روزے دار کو ان تمام سے مکمل پرہیز کرنا چاہیے. اسی طریقے سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا روزہ رکھ کر چیخنا بھی نہیں چاہیے زیادہ. جیسا آپ جانتے ہیں ہم جس نبی کے امتی ہیں ہمارا نبی ایسا تھا کبھی اس نے آواز بلند نہیں کی. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم بغیر سبب کی آواز کو بلند نہیں کرتے تھے. اسی طریقے سے اسی متفق علیہ حدیث میں آپ نے فرمایا اگر تم روزہ دار ہے سامنے والا تم کو گالی دے رہا ہے یا تم کو مارنے آتا ہے تم کہو میں روزہ دار ہوں. مدرس حاضرین اسی طریقے سے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اور ایک دوسرے سے فرماتے ہیں اگر کوئی آدمی روزہ رکھے جھوٹ بات کہتا ہے جھوٹی گواہی دیتا ہے جہالت پہ اتر آتا ہے اس کا بھوکے پاسے رہنے کے علاوہ اور کوئی چیز نہیں ہے. مدرس حاضرین ہم آج کے اس زمانے میں کھانے پینے سے اپنے آپ کو روک کر بڑا کمال سمجھتے ہیں. بات یاد رکھو یہ روزہ روزہ نہیں ہے. جب تک کہ ہمارا پورا جسم روزہ نہیں رکھتا اس وقت تک جو ہے ہم روزے گویا کہ ہم نے روزے کے معنی مفہوم کو نہیں سمجھا. اس حدیث میں غور کریں ایک عورت کے پاس نماز روزہ زکوٰۃ صدقہ سب ہے لیکن چونکہ اپنی زبان سے وہ پڑوسی کو تکلیف دیتی ہے اس لیے اس کا پورا عمل تباہ و برباد ہو سکتا ہے. ایک آدمی ایک عورت ایسی ہے جو اپنے زبان سے پڑوسی کو تکلیف نہیں دیتی مگر اس کے پاس نماز ہے نہ روزہ ہے کچھ نہیں ہے لیکن اس کے باوجود جنت میں جائے گی. غور کریں ایک آدمی جب اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آیا اگر وہ چاہتا تو مردوں کے بارے میں بتا سکتا تھا لیکن اس نے عورت کے بارے میں بتایا. اس حدیث سے خود معلوم ہوتا ہے کہ مرد کی زبان سے بڑھ کر عورت کی زبان زیادہ چلتی. آج آپ دیکھتے ہیں خلا کا موقع طلاق کا موقع اس ازدواجی زندگی میں اختلافات یہ کیوں ہو رہے ہیں؟ اس لیے کہ عورت کی زبان جب تیزی سے چلنے لگتی ہے اس وقت جو ہے مرد کی جو غیرت کی جو ہے مکمل طور پر جو ہے زیادہ ہو جاتی ہے. مدرس حاضرین اسی طریقے سے اس حدیث کو پڑھنے سے اور ایک بات ہمیں معلوم ہوتی ہے کہ روزے دار مرد ہو یا عورت ہو بوڑھا ہو بچہ ہو کوئی بھی ہو اس کو اپنی زبان کو ہمیشہ لگام دینا چاہیے. آج ہم دیکھتے ہیں کہ ہم زبان کا بے لگام استعمال کرتے ہیں خصوصاً تجارت کرنے والے افراد رمضان میں اپنی زبان کی مکمل طور پر حفاظت کریں جھوٹ نہ بولیں گالی گلوچ نہ کریں زور سے بات نہ کریں. اسی طریقے سے یہ حدیث عورتوں کو بھی پیغام دیتی ہے کہ عورت چاہے وہ رمضان کا موقع ہو یا غیر رمضان کا موقع ہو اس کو چاہیے کہ وہ مکمل طور پر اپنی زبان کو مکمل طور پر قابو میں رکھے. دیکھیے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کیسے رہتے تھے کہ اللہ کے نبی ہمیشہ بات کرتے تھے یا کم بات کرتے تھے. اس بارے میں روایت آئی کانا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم طویل الصمت قلیل الضحک. فرمایا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اکثر خاموش رہتے تھے کم ہنستے تھے. اگر آج کی دنیا میں ہم دیکھیں اگر کوئی آدمی زیادہ خاموش رہا دنیا اس کے بارے میں کہتی ہے صوفی ہے دنیا اس کے بارے میں کہتی ہے بے وقوف ہے. حالانکہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اکثر خاموش رہتے تھے اور آپ نے یہ بھی فرمایا اللہ اور یوم آخرت پر ایمان رکھنے والے کو چاہیے کہ وہ اگر بھلی بات کہے تو اپنی زبان سے کہے ورنہ خاموش رہے. یہ خاموش رہنا بھی عبادت ہے. اس دنیا میں اگر کوئی خاموش رہتا ہے گویا وہ اپنی زبان کی حفاظت کرتا ہے. مدرس حاضرین عقبہ بن عامر رضی اللہ عنہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آئے اور آ کر کہنے لگے یا رسول اللہ آپ مجھے بتائیے کہ نجات کس چیز میں. سوال دیکھیے صحابہ اکرام کیسے سوال کرتے تھے. عقبہ بن عامر رضی اللہ عنہ کہتے ہیں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آ کر میں نے کہا یا رسول اللہ نجات کس میں ہے. آپ نے ایک مختصر سی نصیحت کی لمبی کوئی تقریر فرمائی. آپ نے کہا کہ اپنے زبان کو قابو میں رکھو اسی میں تمہارے لیے نجات ہے. اور آج کے دور میں جبکہ فتنہ ہر طرف ہے سوشل میڈیا آ گیا ہے یہ واٹس اپ یہ تو ہے فیس بک یہ چیزیں ٹویٹر وغیرہ کی چیزیں آ گئی ہیں انسان بغیر تحقیق کیے میسیجز کو شیئر کرتا چلا جاتا ہے. اپنے ہاتھ کو بھی کنٹرول میں رکھو اپنی زبان کو بھی کنٹرول میں رکھو اور خصوصاً فتنوں کے دور میں اپنے زبان کو قابو میں رکھنا انسان کی اسی میں اسی لیے نجات ہے. مدرس حاضرین اس حدیث سے اور ایک بات معلوم ہوئی پڑوسی کو تکلیف دینا گناہ کبیرہ ہے.
اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے بیٹھے ہوئے تھے، آپ نے صحابہ کے سامنے کہا اللہ کی قسم وہ مومن نہیں ہو سکتا، اللہ کی قسم وہ مومن نہیں ہو سکتا، اللہ کی قسم وہ کامل مومن نہیں ہو سکتا۔ یہ اللہ کے نبی جملہ تین تین مرتبہ کیوں ارشاد فرما رہے ہیں؟ صحابہ نے پوچھا یا رسول اللہ وہ بدبخت کون ہے جس کا ایمان انکمپلیٹ ہے، کس کے بارے میں آپ بول رہے ہیں؟ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس موقع پر فرمایا جو اپنی زبان سے جو ہے اپنے پڑوسی کو تکلیف دیتا ہے گویا اس کا ایمان مکمل نہیں ہے۔ آج کے اس زمانے میں ہم دیکھتے ہیں کہ جہاں ہم اپنے پڑوسی کو تکلیف دیتے ہیں تو دیکھیں پڑوسی کون ہے، اسلامی شریعت کے نزدیک غیر مسلم پڑوسی کو تکلیف دینا بھی ہمارے لیے جائز نہیں ہے۔ اسی لیے ہمارے سلف صالحین پڑوسیوں کے بارے میں بڑا خیال کرتے تھے۔ ایک مثال دے کے ہم اپنی بات کو ختم کرتے ہیں۔ ایک بڑے بہت بڑے عالم دین تھے، ان کا نام تھا ابو حمزہ، بہت بڑے، میٹھی زبان، جب بات کرتے تو ایسے معلوم ہوتا گویا شیریں زبان ہے، جو ہے شکر پڑ رہی ہے، ایسی زبان ہوتی۔ وہ ایک جگہ رہا کرتے تھے، بازو کا گھر جو ہے خرید و فروخت کے لیے آیا، بازو کا جو گھر تھا وہ خرید و فروخت کے لیے آیا۔ تو ایک آدمی نے گھر خریدنا چاہا تو انہوں نے کہا کہ میں گھر نہیں بیچوں گا۔ کیوں نہیں بیچوں گا؟ اس لیے کہ میرے گھر کے بازو ایسا آدمی رہتا ہے جس کی زبان شیریں بیان ہے، جس کی زبان شیریں بیان ہے، میں اپنا گھر نہیں بیچوں گا۔ اس آدمی نے کہا اس کے بازو رہنے والے گھر سے، اگر میں چاہوں تو جتنی تم رقم بولو گے اس سے دگنی رقم میں تمہارے لیے دینے تیار ہوں، کیا تم اس کے بعد تم جو ہے اپنا گھر دینے کے لیے تیار ہو جاؤ گے؟ وہ گھر کا مالک کہنے لگا تم مجھے اس رقم، مکان کی رقم سے بڑھ کر دگنی رقم دینے کے لیے تیار کیوں ہو گئے ہو؟ اس نے کہا کہ تمہارے زمین کی رقم اتنی ہے لیکن میں چونکہ فلاں عالم کے پڑوس میں رہنا چاہتا ہوں جس کی زبان میٹھی ہے اسی لیے میں ڈبل رقم دینے تیار ہوں۔ ہمارے سلف ایسے رہا کرتے تھے۔ بہرحال درس کا مختصر خلاصہ یہ ہوا کہ حالت روزہ میں اپنی زبان کی حفاظت بہت ضروری ہے۔ اگر ہم روزہ رکھتے ہوئے گالی گلوچ کریں اور آوازوں کو بلند کریں، لان تان کریں، غیبت کریں، چغل خوری کریں اور زبان کی جتنی ہلاکتیں ہیں اگر اس کو کرتے ہیں تو سمجھ جاؤ روزے کا ثواب تو ملے گا لیکن روزے کے ثواب میں کمی آنے کی پوری جو ہے مکمل طور پر جو ہے ہم جو ہے توقع رکھتے ہیں کہ یہی ایسے ہی ہوگا۔ اور اس درس سے ہم دوسرا پیغام یہ دینا چاہتے ہیں کہ آدمی کے پاس پہاڑ برابر نیکیاں ہی کیوں نہ ہو لیکن وہ اپنی زبان سے دوسروں کو تکلیف دیتا ہے تو فرمایا کہ زبان سے تکلیف دینے کی وجہ سے اس کے پہاڑ جیسی نیکیاں بھی قیامت کے دن کام نہیں آئیں گی۔ اللہ تبارک و تعالیٰ سے ہماری دعا ہے شریعت نے روزہ رکھنے کے تعلق سے جو آداب بتائے ہیں ان آداب کا لحاظ کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اللہ تعالیٰ ہمیں روزہ رکھتے ہوئے اپنی زبان کی حفاظت کرنے، اپنے زبان کو قابو میں رکھنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اللہ تعالیٰ ہمارے روزوں قبول فرمائے، اللہ تعالیٰ ہماری تراویح قبول فرمائے، اللہ تعالیٰ ہمیں روزوں کے اس معاملے کو گرمی کے ان دنوں میں آسان فرمائے۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔